आसान कानून, बंदे दे गुनाह माफ होवन दा। ना सौ साल दे जो गुनाह हैं, विचे शर्की, विचे कुफरी, विचे गंदे, विचे बलूटी, विचे सिरा, चोरी, जारी, डाका, वगैरह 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 सब गुनाह हैं। मगर आज उस गुर दे उत्ते जिहड़ा गुर अल्लाह ने दसिया ते मुहम्मद करीम ने अपने वजूद ते छकाया, बस यह उसके नाल थोड़ा जा टच होया है। अल्लाह पाक कसम चा के अगर यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम यगफिर लकुम मिन ज़ुनूबकुम, एक जगह ते मिन ना खया, दूसरी जगह ते मिन नहीं दाखिल कीता। एक जगह ते अल्लाह फरमांदा यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, दूसरी जगह ते फरमांदा यगफिर लकुम मिन ज़ुनूबकुम। अल्लाह फरमांदा वड्डे गुनाह आई तुहाडे माफ च करे सा ते मिन ज़ुनूबकुम, जिवें ढेरी चावण लगदे हो ਤੇਬ ਕਣਾ ਕਾਲੇ ਢੇਰੀ ਵਾਲੇ ਪੇੜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਤੇ ਕੁੱਠੀ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀਆਂ ਤਿਲਕਾਂ ਦੀ ਦਾਣੇ ਕੱਢ ਦਿਓ ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਬੋਲੋ ਕਿਸ ਨੇ ਦਿਓ ਰੁਕੇ ਮਰੀ ਦਾ ਮਾਂਜਾ ਮਾਂਜਾ ਤੇ ਹੋਰ ਕੁੱਠੀ ਨਾ ਝਾੜੋ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਤਿਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਾਰ ਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੇ ਕੱਢ ਲਵੇ ਮੇਰੇ ਦਾਣੇ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਨਹੀਂ ਛੁੜੇਂਦੇ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਦਾ ਯਗਫਿਰ ਲਕੁਮ ਮਿਨ ਜ਼ੁਨੂਬਕੁਮ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਨਾਹ ਵਾਲੀ ਕਿੱਥੇ ਠੇਰੀ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਗੁਨਾਹ ਉਤਲੇ ਹੀ ਮਾਫ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਦੀ ਕੁੱਟਣ ਤੇ ਮਾਂਜੇ ਤੇ ਕੁੱਠੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਨਾਹ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਤਿਲਕਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹ ਦਾਣੇ ਗੁਨਾਹ ਦੇ ਕੱਦ ਕੇ ਵੀ ਸਾਫ਼ ਕਰਦੇ ਸਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਲੱਭੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੁਨਾਹ। ਯਗਫਿਰ ਲਕੁਮ ਮਿਨ ਜ਼ੁਨੂਬਕੁਮ, ਬੋਲੋ ਮੀਆਂ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਧੁੱਪ ਤੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸੋ 70 ਸਾਲ ਦਾ ਪਾਪੀ, 80 ਸਾਲ ਦਾ ਕਰਤੂਤੀ ਹੈ, 40 ਸਾਲ ਦਾ ਬਦਮਾਸ਼ ਹੈ, 60 ਸਾਲ ਦਾ ਚੋਰ ਹੈ, ਤੇ ਯਕਦਮ ਆਇਆ ਚੇਤਾ ਟਿਕਾਣੇ ਤੇ ਕਿ ਉਸ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਦਿਲ ਨਾਲ ਚਲਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਕਾਨੂੰਨ ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੇ ਧੜੱਲੇ ਨਾਲ ਤੇ ਧੂਮ ਧੜਕੇ ਨਾਲ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਜੇ 60 ਸਾਲ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਣ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਸਤਾ ਸੌਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪਾਕ ਪੈਗੰਬਰ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਅੱਲਾਹ فإنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. ایک قانون یہ سب گناہ دے معاف ہون دا، سب نحوستاں دے ٹل ونجن دا، ساریاں مصیبتاں تے دکھاں دے ٹل ونجن دا، کیونکہ مصیبتاں تے دکھ بندے دیاں غلطیاں تو آندے نیں، غلطیاں بندہ کریندا اے، فساد بدلے کے چ پیدا ہوندا اے، تے ساریاں غلطیاں معاف کرن دا سبب، سارے دکھاں دے ٹالن دا سبب لا تیأسوا من روح اللہ. او لوگو مردے مر جاؤ، جائیداد تہاڈی لٹ ونجی، وجود تہاڈے دا زندگی دا دھاگا ٹٹ ونجی، ساری اولاد کھپ تے مک ونجے، سارے جہان تے تانوں اندھیرا معلوم ہوئے، مگر ایک گل نے ایک اس اللہ پاک نو آس تے امید توڑن دی اجازت اور کہے نال آس لاون دی اجازت نہیں، اس نلو آس توڑن دی اجازت نہیں، کوئی سمجھ آتی پی؟ ساڈی کوئی آس نہیں اس نال، اللہ دا پیغمبر مردے مر جاؤ، اجڑتے اجڑ جاؤ، وطن جائیداد اولاد لٹ جاوے کائنات دے اندر، اکا پارا تینے میں محمد رسول اللہ دی،
ਸਿਵਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੋਰ ਕੈ ਮੋਏ ਜਿੰਦੇ ਨਾਲ ਆਸ ਉਮੀਦ ਲਾਉਣ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਕੋਲੋਂ ਆਸ ਤੇ ਉਮੀਦ ਤੋੜਨ ਦੀ ਗੁੰਜਾਇਸ਼ ਕਤਲ ਕੋਈ ਨੀ। ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਚਾ ਕਰੋ ਅੱਜ ਅੱਲਾ ਤਪ ਆਇਆ ਏ, ਦੁੱਖ ਆਇਆ ਏ, ਮੁਸੀਬਤ ਆਈ ਏ, ਸ਼ਾਦੀ ਆਈ ਏ, ਗਮੀ ਆਈ ਏ, ਆਪਣੇ ਮੋਇਨ ਬਿਦਾਨੇ ਮਰ ਗਏ, ਵਤਨ ਉਜੜ ਗਿਆ, ਜਾਇਦਾਦ ਉਜੜ ਗਈ, ਔਲਾਦ ਉਜੜ ਗਈ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਖਤਮ ਥੀ ਗਿਆ ਹੈ, ਮਗਰ ਅੱਲਾ ਪਾਕਾ ਤੇਰੀ ਸਾਤ ਦੀ ਕਸਮ ਖਾ ਕੇ ਆਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਹੇ ਪੀਰ ਫਕੀਰ ਨਾਲ ਉਮੀਦ ਕਈ ਨੀ ਲੱਗਣੀ, ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਬਰਬਾਦ ਚ ਤੂੰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤਵੀ ਉਮੀਦ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਪੁੱਤਰ ਮਰੇ ਸੈ ਤਵੀ ਉਮੀਦ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਔਲਾਦ ਮਰੇ ਸੈ ਤਵੀ ਉਮੀਦ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਘਰ ਬਰਬਾਦ ਕਰੇ ਸੈ ਤਵੀ ਉਮੀਦ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਸਾਰਾ ਦਿੱਤਾ ਆ ਖਸ ਲਈ ਸੈ ਤਵੀ ਉਮੀਦ ਤੇਰੇ ਨਾਲ, ਉਮੀਦਾਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਮੈਂ ਤੋੜਨੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਦੋਏ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨੀਆਂ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਇਹ ਵਾਅਦਾ ਕਰਨਾ ਤੇਰਾ ਕੰਮ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਆਉਣ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਤੇਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਰਾਣ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਤਕਬੀਰ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਭਾਈ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਭਾਈ ਨੇ, ਉਹ ਬੁੱਢੜੇ ਨੂੰ ਜਗਾਇਆ ਬਾਬੇ ਨੂੰ, ਉਹ ਲੋਗੋ ਲਾ ਤੈਸੂ مِن رَّوْحِ اللَّهِ فَإِنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِن رَّوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ। ਉਹ ਕਾਇਨਾਤ ਵਾਲਿਓ, ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕੋ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੋ ਸਨ, ਅਗਲੇ ਮਾਫ ਹੋ ਸਨ, ਪਿਛਲੇ ਮਾਫ ਹੋ ਸਨ, ਜਿੱਦਾਂ ਉਮੀਦਾਂ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਨੁਕਸਾਨ ਹੀ ਘੱਟ ਹੋ ਸੀ, ਉਮੀਦ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਉਸਨੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਚੋਰੀਆਂ ਹੀ ਘੱਟ ਹੋ ਸਨ, ਉਮੀਦਾਂ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਉਸਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਹੀ ਘੱਟ ਚਟੀ ਸਨ, ਖੋਤਿਆਂ ਤੇ ਘੋੜਿਆਂ ਨੂੰ ਰੱਜ ਨਾ ਪੂਜ ਸਕਸੋ, ਇੱਕ ਉਮੀਦ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨਾਲ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਕੋਲੋਂ ਉਮੀਦਾਂ ਟੁੱਟ ਵੈਂਦੀਆਂ ਨੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ, ਚੋਰੀ ਕਰੇ ਤਾਂ, ਜਾਰੀ ਕਰੇ ਤਾਂ, ਕਬਰਾਂ ਪੂਜੇ ਤਾਂ, ਘੋੜੇ ਪੂਜੇ ਤਾਂ, ਤਵੀਜ਼ ਪਾਵੇ ਤਾਂ, ਫੂਕੇ ਮੰਤਰ ਤਾਂ, ਜੰਤਰ ਕੰਤਰ ਤਾਂ, ਬਥਰੀਆਂ ਥਾਗੇ ਤਾਂ, ਲਹਿਰਾਂ ਨੂੰ ਪੂਜੇ ਤਾਂ, ਇੱਕ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਜਦ ਤੱਕ ਉਮੀਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਹਿ ਗਈ, ਕੋਈ ਕਰਤੂਤ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਛੀ ਸਕਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਅਗਲੇ ਗੁਨਾਹ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਮੈੜੇ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵਿੰਗਾਰ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕਾਇ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਨਾ ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون। او کائنات والو ایک واری تے جے کر ایو کم چا کرو تساں, ਉਮੀਦ ਇੱਕ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਲਗਾਈ ਰੱਖੋ, ਇਡੋ ਉਮੀਦ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਦਿਲੀਆਂ ਨਾਥੀ ਮੰਗੇ ਆਏ, ਹੋਰ ਪਾਸੇ ਉਮੀਦ ਲਾਉਣੀ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਤੋੜਨੀ ਨਹੀਂ, ਵੱਲ ਮਜ਼ਾ ਚਾਹ ਕੇ ਵੇਖੋ ਰੰਗ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਜੂਦ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਨ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਲ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਇਦਾਦ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਔਲਾਦ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਖਰਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਜ਼ਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਜਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਬਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਸ਼ਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਫ਼ਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਜ਼ਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਜ਼ਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਫਕਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਫਿਕਰ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਲਵੇ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬਲਵੇ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਜ਼ਬੇ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਸਲ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਅਦਲ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਸਲ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਫਜ਼ਲ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਜ਼ਾਕਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਲਿਆਕਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਇਮਾਮਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਦਾਕਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਲਿਆਕਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਦਿਰਾਹਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਿਮਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਜ਼ਬਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਿਸਬਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਜ਼ਬਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਸਾਬਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਨਿਮਤ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਕਬ ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੇ, ਮਸਾਹਤ ਤੇ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਕਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਵਜੂਦ ਦਾ ਉਸਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਆਪਣੀ ਖਾਸ ਰਹਿਮਤ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਤਨੀਆਂ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਤਜ ਗਿਣਸੀ, ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਹਰ ਜੁਜ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਮੀਦਾਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਤਾਂ ਖੈਰਾਂ ਨਾਲ, ਜੇ ਜੁੜ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਨਾਲ। ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਥੀ ਸਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤਜਰਬਾ ਚਾ ਕਰੋ, ਉਮੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਲ, ਉਮੀਦ ਦਿੱਤੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਖੰਡਾ ਕਬਰ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋਵੇ, ਵਾਹੀ ਸਕਦਾ ਉਹੀ ਵੈਸੇ ਜਿਹੜਾ ਹਰਾਮ ਦਾ ਤਾਂ ਹਰਾਮ ਦਾ।
جس امید کے نال کھائی نہیں کوئی گناہ لے لاؤ جس نو رزق دے معاملے چ دنیا دے معاملے چ دین دے معاملے چ اولاد دے معاملے چ آزاد دے معاملے چ نسل دے معاملے چ بھوک دے معاملے چ دکھ دے معاملے چ حسرت دے معاملے چ لیاقت دے معاملے چ نسبت دے معاملے چ جگہ دے معاملے چ حلوے دے معاملے چ بلوے دے معاملے چ جلوے دے معاملے چ اگر امید خدا نال ہے کدے نہ بندے دا حق کھاسی نہ خدا دا حق نہیں نیچو قانون بنیا کرا اتو تو کیوں سی لا دا من عربی کے وچ نے تے انگریزی قانون انگریزی وچ لا کنے سرے میں قانون نو عربی سرے میں لے اللہ فرماندا جتھے میں نہیں کرے سا اوتھے دنیا واسطے قانون بن گئے پر تو عمل کر کے دیکھ سہی میرے لا دے تلے سب کچھ ہے یہ میرے لا تو کنے چکا گئے ہو تے پلے کچھ نہیں ملے لا تیسو اللہ اس پیغمبر کی زبان وچ جملہ نکلا ہے جڑا 40 سال دے وچھوڑے دے پیچھے چلنے لگا ہے کمال یار اے 40 سال دے بعد ہی بیٹھا دا لا میرے پترا امید کئی اتر رکھیا ہے اللہ ہے کہ درمیان سے واقعہ سن سو جا سنانے چھوڑا ایوب علیہ السلام بیمار تھے گئے 23 سال بیمار رہے ایک روایت ہے 13 سال بیمار رہے اللہ ہی جانے صحیح تعداد 13 یا 23 سال تھوڑے بیمار رہے ساری کام چھوڑ گئے مار پی گئی کلی مار چپ کر کے اللہ پاک آپ آتا ہے مینو شکوا بھی نہیں سوتی درخواست مینو ایک دہڑے بھی نس دیتی چپ کر کے جی کہیں سجن کی کڈ پیچھو سجن کی تھڑ کرے دیا بندہ مالش کروائی پہ ہوتا ہے انجے میرا ایوب پکا رہا کنڈ پیچھے میری تھر کریں دے ہویا بیمار ہو گیا تے آپ نہیں ہویا میں آپ کیتا ہے تے کیتا ہے دھاڑی میری وہ ایوب کیا کریں دے سالوی میری وہ چاہی کھلائے توحید دی کہ بستی والے آخیا اے پیر ناراض میرے اوتے پیراں دا پکڑیا پیا اے یار متا اے بابا ساڈے اوتے پھیلے متا ساڈے بزرگ ناراض ہون جو وہابی نو اپنی بستی کیوں لئی بیٹھے ہو تے مائی رحمت لے ونجا اپنے خاوند نو چاہ کے کٹاریاں تے کٹھیاں تے چاہ کے پھر ون اساں بستی دے اندر نہیں رہن دیندے پیران دی نگری ہے ایتھے اللہ والے دے راہ دی جگہ کوئی نہیں گھن وانیا سنو سن دے راہ دے نا حضرت ایوب علیہ السلام دے ایک ٹوٹا آپ کو سن دے سو جو ایوب علیہ السلام دے وجود کے پائے گئے آکھانا لے تے اللہ دے لانت دے لکھانا لے تے اللہ دے پیغمبر دے وجود چ کیڑے نہیں پہ سکتے بولو بولو جی آواز نہ آلے پیغمبراں دے وجود چ او عام بیماری تے تکلیف آ سکدی اے کیڑے نہیں آ سکدے 23 سال توں وجود چ کیڑے پے رہن نعوذ باللہ تے ول دے ہے قیامت دے قوم آکھے بھائی اس پیغمبر دی تبلیغ کیویں سنائے ہاں اجے تے وجود چ کیڑے پے ہوئے تے کیڑے والے کول تے بندہ اونے نہیں کھلو سکدا اگر تصور پیغمبر دے خدا دے مٹھے لگا قوم تے بری تھی گئی عام بیماری آئی ہوئی ہوگی تکلیف آئی دردہ شروع تھی گئی ہیں اتھو دردہ پیرہ دلو شروع تھی گئی سارے ہوئی ہوگی دردہ چڑھ دی جائیں وجود کٹھا ٹھیتا گیا حتیٰ کہ ٹرن دی طاقت نہیں بہن دی طاقت نہیں کھاون دی طاقت نہیں وجود سک نہیں گیا ایک کیڑے سیرے والی گل
اللہ پاک امان دے رہے اللہ دے پاک پیغمبر دے پاک وجود دے پلیت کیڑے نہیں آ سکتے نہیں آ سکتے کئی سمجھ آتی بھائی نے یہ نے گستاخانا کیدا سڈاونا رسول دے عاشق تو سمجھ کیڑے کھتے رکھ دے یہ سا گستاخانا کیدا نے جڑا پیغمبر دے پاک وجود دے پلیت کیڑے مننے او آپ کا پھر بے شک لے گئی مائی رحمت جا کے کندھے تے اپنے خاوند نوں 13 یا 23 سال دار تھا گزر گیا ہے اللہ سائیں فرماندا نعم العبد ڈاٹا چنگا غلام آئی سادا ایوب ڈاٹا چنگا نعما اللہ جنو اللہ آکھے ڈاٹا چنگا تو میں نہ کھائیں جسنو اللہ خود آکھے عبد یہ میرا جڑا غلام ایوب نعما ڈاٹا چنگا ڈاٹا تے اُتو چنگا ہے تے آکھاں والا کون ہے 23 سال دی مصیبت دے اندر جکر پکڑ لگی ہوئی ہے کھاون کو معذور ہے حضرت ایوب علیہ السلام نو دی رحمت علیہ صلوات اللہ چاہ کے بستی تو باہر کھنوئی دین مزدوری کر کے آدین اپنا پیٹ سمجھا پیا ہے حضرت ایوب دے منہ مبارک کے چیل لکمے پیا دے دیا تھک گئی بھائی صاحبہ جڑے داڈی تھک ونی بھائی کے کلیاں رو کے اپنے اللہ نو آکے اللہ سائیں اے بھار تکے ہو تو جوایا میں اورا تا مت کدائی میرا پیر پھسل پے تے تیرا شکوا نہ کروا یہ میری دلی تیری شکایت کرن تیرا دی نہیں این شکایت کرن والے دے تانے سن کے وی برداشت نہیں کر دوں اللہ ایوب علیہ السلام نو آ کے دسے اے فلانا قوم داد پیا دا ہے مزدوری کرن گئی ہاں فلانا ہی پیا بکواس کرے گا حضرت ایوب علیہ السلام کے الحمدللہ اللہ اے امید کے دسے کوئی شکایت کرے تمی امید کس تے تعریف کرے تمی امید کس تے ضرورتا پویں تمی لیدا کس تے لوڑا پویں تو امیدا کس تے جے کر چور پے ونجن تمی امیدا کس تے کار پے ونجن تمی امیدا کس تے وجود دے اندر بیماری دا ہٹ لاں ٹھیک کھلوے تمی امیدا کس تے وجود دے اندر ہڈیاں نو مرض لگ ونجن تمی امیدا کس تے کوئی شکایت کیا کرے دا تمی الحمدللہ جے تعریف کیا کرے دا تمی الحمدللہ کڈ پیچھے اللہ دا شکر دا حضرت ایوب علیہ السلام کوٹھے دی چھت ڈٹھی 12 پتر یک دم تلے دبی کے مر گئے رات نو ستے 4000 دا ریوڑ بکریاں بھیڈاں دا صبح سویرے اٹھے تے سب مویو کوٹھے دیاں چھتاں ہی برباد جائیداد برباد اولاد برباد وجود برباد سارا خانہ برباد سارا کچھ برباد تھیون دے باوجود بیٹھا دا الحمدللہ سارے کمال کہندے اتھے چلدا دے اشارہ کے بیٹھا کریں گے جے اجارن تے آیا ہے تا آبادی بھی اسے دے ہاتھ وچ جے اجار اس دے دروازے تو پہلا نہیں ہے تا آبادی کہے قبر والے تو نہیں آ سکنی جڑا اپنے ہتھاں دے نال پیدا کریں گے دعا کریمی دے ہتھاں نال جڑے اللہ نے پیدا کیتا ہے ایک ہتھ نال دکھ دیندا ہے تا دعا ہتھ اپنا سکھ دیون واسطے رکھیا الحمدللہ اللہ پاک فرماندا ہے ایک سانس دے اندر وی میری ذات نال امید میرے ایوب دی نہ ٹٹی نہ کہے وڈکے دی سور پکار نہ کہے پیر فقیر دی انتظار نہ کہیں دی سفارش تے نہ کوئی ڈھوئی تے نہ وسیلہ تے نہ ہارا نہ محبت تے نہ طفیل دیوے بیٹھا کوئی بھی نہیں کیتا حتیٰ کہ مینوں وی نہیں سوا کھیا ایتیاں امیداں دل دے اندر لائی بیٹھا ہے کہ میری حالت نو آپ جاندا ہے اونوں آکھن دی ضرورت کائی نہیں جڑے ہتھ نال تیر پیا مریندا ہے کدا دا اس ہتھ نال میری کھوٹی تقدیر وی سوارن واسطے آپ تیار ہوئی سی او خدا وی کیڑا ہے جنوں موڈا ہلا کے دسنا پائے
دل دے اندر امید امید کتھے ہوندی ہے بولو دل دے اندر لب محبت جن کی صادق ہو کب فریاد کرتے ہیں لبوں پہ مہر خاموشی دلوں میں یاد کرتے ہیں منہ دیوں چوتے زبان معلوم ہوندا ہے گنگے مگر دل دے اندر دریا دیاں پاٹاں پیاں وگدے ہیں ایک تار آندی ہے ایک وہندی ہے اللہ ہی جاندا ہے وچے ملا تے مہانے وچے اودے وچ مرے دے اکو اللہ دی امید دے دریا دیاں ترپھیلیاں پیاں چلدیاں کدائی کسے پاسے ڈولدی پئی ہے من دی نیا کدے کسے پاسے پئی ڈولدی ہے جڑے پاسے ڈولونے اک اللہ دی ذات نالو نا امیدی دا مقام ختم کوئی ایک دیا دا اللہ پاک دا کرنا ہے اللہ پاک فرماندے نے وہابنا وہابنا آتا ہے نا وہابنا اللہ فرماندا ہے میں دتا وہ کچھ بھی جڑا کچھ کیتا ہم تے اس تو ماہو مسلاو ماہو جڑا کچھ اگے دتا ہم وہ بھی بھلا دتم تے اس تو دگنا اور بھی بھلا دتا جدا ساری کائنات نو دکھا دیتا کہ ہر چیز نال امیدا ٹٹ گئی میرے بندے دیاں ایک میں اللہ نال امید باقی رہ گئی بھاوے جتنا ہی میں چھتار لتار چھوڑیا ہے جتنا ہی غم تے دکھ دیتے میرے نال امید دی تل کدے دل ہی نہیں ہون دتی ایوب علیہ السلام نے انج نہیں جو تھوڑا جہا گٹے دی مو نکلیا تے تھمی والے پیر کھڑی شہید دی قبر تے گیا کھلویا رات ستے ہوئے دے سینے تے چوہا جائے پنے دھمی والے پیر ملنگ بخاری دی مٹی چٹن گیا کھلاویا یا اپنے کہے وڈکے نو سڈ چ ماریا یا میرے کولو مایوس ہو کے میاں اپنے پیر فقیر دی قبر تے ون کے آکھیا او بابا میری سندا نہیں تیری مڑیندا نہیں واہ مجالے ایک سال نہیں دو سال نہیں تیرہ سال نہیں تیرے سال توڑی میں ہڈیاں کلکا دتیاں ایوب دیاں مگر میں تو قسم چوا لے میرا محمد رسول اللہ جے کدائی ایک سائے تے میرے کولو بے امید ہو جی جی مصیبت دینا گیا ہوں امید لگتی گئی کہ کیوں تھا کا بڑوائی آدھا گٹی بیٹھا دینا وہ خنزیر پال کے چھ سات گٹی بڑا گانی کرتی بیٹھا نہیں ہوتا بکرے کا پوتر ایک شاہ بھائی خدا کی تقریر میں پیچھا ٹھنڈا رہتے ماں ہے حضرت زینب خاتون کا پوتر مسور مرنے لگا انہیں فرمایا ونجو میرے باب محمد سائیں کو ساڈا نبی کریم کی خدمت آیا پیغام بر یا حضرت تھوڑا دوترا حضرت مائی زینب دا بچہ سسکیاں کھن کھن کے قریب مر گئے تو وہ آتی ہے کہ ابے سائیں کو کھینا مت انہوں نے آن نال نبی کریم فرمایا ونجو میری تھی کو آکو انا للہ ما آخذا ولہو ما آتا جدا میری بچڑی تے کو اللہ پاک مٹھے مراد دے لگا میرے کو مشورہ کائنات دیتا تے ہن بوٹی پٹن دے آیا تے میرے جے لکھاں تھی ونجن کڑائی نے وچ مداخلت کر سکدے ول تخت سے ول تس کر اینے اپنا اجر نہ وجہ تے اپنا ایمان ضائع نہ کر تے اینے دے صبری تو کام نہ کن مائی صاحب فرمایا عرض کیتا میرے ابے نو آکھو تو کو نبوت دی سچائی دی قسم ہے ایک واری آو تے صحیح واقعی مائی صاحب دے ذہن چوں سی جو محمد کریم ٹر کے آوے اللہ کچھ نہ کچھ لاج تے رکھے سی چا نبی کریم آئے صحابہ کرام نالن محمد سونے آ کے اپنے ہتھاں مبارک دے اوتے معصوم بچے کو چاتا اینے چائی بیٹھے ہن نبی سائیں اٹکاونا نہیں ہو کہ انہیں رہنا ہے جنہیں مالک نو منظور ہے پر تیرا کمال ہے کہ امید دیتا دے تلی اور ذات کو لوگ قطر نہ ہور دے سارا جگ تیرا لوٹ بنے پر تیری امید والی تند اللہ دے دربار جو کھوٹ نہ جا پر گل سمجھ آتی بھائی آئے وہ پچھلے وہ اٹھی کھلو وہاں کے آواز پہنچ رہی بھائی چلو ماشاء اللہ یہ تصور کر رہے آج بخشی تو اٹھی میرا سے انشاءاللہ گناہ دا کاکھ باقی نہیں رہنا کتو شروع تھی انہیں توڑ قبران دے فیران دے توڑی آمنا تھے گناہ آتا ان کا رہا جو نہیں دیندہ اللہ دا قرآن اللہ اللہ تیوی سال دا عرصہ گزر گیا ایک ریارے پاری صاحبہ کو آتھے نظرہ تیو
میرے کو قضا ہے حاجت گنجل پوچھا دور ملا کے آپس واپس ول دن کنڈ کر کے او کھڑی تھینی ہے تے ارن کریں دی جڑے پار تھی ونی آیا کھ گورا چ مریا ہے اللہ خیا مائی صاحب جو ویکھو اپنا کھاواں دے 23 سال دا بیمار ہے مائی خدمت گزارے مگر بطری اپنے خواہد کولوں ہی پردہ کن کر کے کھڑیے مطا اللہ پاک شرم والے مقام دے پیچھے میں اتارنا چاہے انتظارت مائی کھڑیے دیر تھی گئیے کھنگورا نہیں وجیا کھنگورا تک کی نے وجیا حضرت جو بیٹھے نو تھائیں تا جو اچھا چیت دل نو درد شروع تھی گی یا دل کو درد ہوئے تے سیدھا زبان لڑکھڑاوے لگ گئی محسن یسو وانتا ارحم الراحمین انی محسن یسیطان بنصد عذاب او میرا اللہ سارا وجود میں تیرے حاضر کیتی رکھے جیویں کی تئی پٹھے سیدھے تقدیر دے حل وائے نی میں خوش تئی ہم جو میرے تیرے ذکر دا خزانہ تا محفوظ اے جیڑے دل وچ تیری توحید دی یاد آئی جیڑی زبان وچ تیرا ذکر کرے نا دا میرا اللہ ہن تا انہاں خزانے دی پیش ہو گئی میرا سارا وجود پہ آئی جیویں مردی آئی خوب گٹیا کلڑ گٹ بندہ دا چلا اپنی مصیبتاں دے مگر ایک جیڑے خزانے دے اندر جیڑے گھر دے وچ جیڑے دل تے زبان اس میں تیری توحید دا ذکر کرے نا اس نو محفوظ رکھ میرے اللہ سارا کچھ میں اجڑے ہویا خزانہ برداشت کر سکنا پر جتھے تائیں اللہ دے نال امید لگی ہوئی ہے او گھر برباد ہویا ویکھ کے برداشت نہیں کر سکتا اللہ پاک تائی فرماتا نعم العبد نعم العبد تائی ڈاٹھا چنگا اپنے واسطے وٹ وی نس منگی جی دعا منگی اس کوک دیتی اس تا وٹ وی میری توحید واسطے دیتی اس اپنے واسطے اللہ تو ٹھگی منگڑ گیا کھلوتا شاہ حسین کو یہ تو میاں لکھا کو ہدا فرق ہو کتھے مسلمان تے کتھے ایک ہی راہ ہے توبہ کمال ہے اس میں یقین ہے حضرت ایوب نو میرے وجود دے 360 جوڑ ہے ہر جوڑ کے دکھ سکھ دا ذمہ وار کون ہے میں ذمہ وار ہاں صرف اللہ نال امید لاون دا اللہ ذمہ وار ہے میری امیداں پوریاں کرن دا میں امید والا جڑا خزانہ دل تے زبان ہے اس نو محفوظ کرن واسطے دعا تا کر سکنا اپنے وجود دی حفاظت واسطے دعا نہیں کیتی بلکہ اچھے فرمایا رب انی مسن یزر مغلوب فانتصر اے میرے اللہ ہن میں ہیڑا ہو گیا ہوں ہن میں کیویں ہیڑا ہو گیا جیڑی زبان تے دل وچ ذکر کرے دام او دل تے زبان نو بیماری پہ لگ دی اے میں مغلوب ہو گیا ہوں تے درد تے دکھ میرے تو غالب آ گئی سارا وجود میرا حاضر ہی میرا اللہ ایک دل تے زبان نو دل میرا تیرے نال امید واسطے زبان میری تیرے ذکر کرن واسطے جو دکھ جدا پٹیندا اے تے زبان نال دا الحمدللہ اس نو بچا میرا اللہ باقی سارا وجود جو پیائی تینوں میں کوئی مینا دیتا ہے پٹھے سیدھے حل چلا میرے وجود وچ پر یو خزانہ تے گوہر تے جوہر سارا بچا گھر میرا اللہ یا گل کیتی اے اللہ فرماندا نعم العبد بیٹھا چنگا میرا بندہ ہے مت وی جگر منگیا اس 23 سال دے بعد منگیا اس تے مت وی منگیا اس تے میرے واسطے منگیا اس اپنے واسطے نہیں منگیا ایڈی امید اس میرے میں اٹھائی کے کیتا ہے مائی صاحب او دے کڑ کر کے کھلیے تے امید تے کھلیے کیڑا او لئی کھلیے جو متا کھگورا چ مارے میرا مدتا دا مریض مسافر تا پتا لگدا اے بیٹھے بیٹھے اللہ پاک تو آ دن او یو اور کوز دے رے جلک اور کوز چھڈا تا مار اپنے پیر دا جتھا بیٹھا تھائی چھڈا چ مار اللہ سائیاں تھڈے مارن جوگا بیماری چھوڑیا کڈانے
اللہ سائیں فرماندا ہے میں کوئی تیرے تھلیا دا محتاج نہیں، تھوڑا جہا ایں اشارہ توں چا کر، اگلا کام تا میں آپ کرنا ہے، تو چونکہ میرا پیغمبر ہے اس واسطے نشان تیرے ہتھ دا لانا ہے پیر دا، اگا کام سارے میں آپ سمیت گھنے اور کچھ دیر جلی تھا ہاں موتا سالوں بارے دوں وشرا، اے میرا پاک پیغمبر ایو اپنے پیر دی تھائی تھوڑی جی ٹھوکر تلا، ٹھوکر لائی اس چا یا ٹھوکر لائی اس مغتا سال بار دل وشرا، اے دو کوئے اتھائی چشمے اللہ جاری کر دیتے، مائی صاحبہ انجے کن کر کے کھلی، حضرت صاحب رنو اللہ فرماندہ ہے ایک کھو ہو گئی اس دیر چوڑوان چے ٹوپی چا مار ان باہر دیا بیماریاں مک گئیاں، دو ایک کھو چوڑوان ایک کھوٹی چا پھر اندر دیا بیماریاں ماری باہر نکلیا تا چالی سال کا جوان اللہ فرماندا ہے امید تو نہ توڑ دکھ آپ ٹلوے سن، آخر چھپیڑے تا بندے کو چڑھ گئی را دل، بج دیا دھک دیا تا تو بھی اپنی ماں دے پیٹ چو باہر کوئی نہیں نکلیا، آخر تینو بھی تکلیف ہوئی ہے جان والے نو بھی، بولو کتنی ہوئی ہے لا قسم بہات البلد وانت حلم بہات البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الانسان فی کبد، او مینو اللہ پاک ون دی قسم ہے تیری جان والی دی لو لو وی ساری پھٹ چکی ہے، تیرا وجود وی پھٹیا گیا ہے، کوئی سکھ نال تو کوئی نہیں جمیا، نہ جمن والا سکھ تو دتا ہے نہ جان والی تے کوئی سکھ نکایا ہے، ہر کم اوکھا ہوندا ہی اس واسطے جے وڈا ٹھی پے دکھاں دے چھپیلے چڑھ پونی تمیاں مایوس نہ تھی گیا کر، جے تینو ماں اپنی لنگ چ لائے کے بہ کے مالش کریں دیئے آٹھڑی کریں دیئے تو چیکنا تے روندا ہے، روندا ہے کوئی ہاں لنگا تے لٹا بیٹھی تے جلے چڑھ دیا نا رگڑا تے ملو مدا کون دی پئی چیکنا تے انج نام ہے ہر کوئی چیک دیا سی انج نا بولو ہاں آج جڑا مٹھا نوں تے تے وٹ دے لائی اوی دے وچ خون کڈھے پیا سارا تے پی کی تے پیا ماں دی چھولے دے اندر تے ویگڑا ہی نال پیا اکھی نوں ٹیا کوئی بندا تے پھر کی ملوں کو دا کو چھری نال کوندا پیا او تو ماں کھیل دی بیٹھی اے اڑھڑا بڑھڑا تھی وے شالا تتی وان لگی او کو درد کھاتی اے دا او تو کھیل دی بیٹھی اے کیوں اس نوں پتہ اے جھٹ جڑا روسی مت تائے گھنٹے سوک نال سب سی اتھیا کوڑی کھٹی نہ دیواں تے تو سمجھدا نہیں ہے تیری اڑھڑی تے مالش نہ کراں تے تینو سوک نہیں نظر آندا، اللہ فرماندا جڑے وڈا تھی گیا اے اس لے تھانے جوان کی ماں دے تے کیس کیتا یا جو اللہ سایا اے میاں تھانے دارا میں کوئی انچ کہندی آئی ماں سفری ماں پھتو میں نوی مالش کریں دی آئی ماں تے یقین آیا تا ہوں دی شکایت نہیں کی تھی کہ میں کدائی آنکھنی چکرا تیری جو تیری صحت ٹھیک تھی بنے کدائی بخار چکرا کدائی پوتر چمارا کدائی کیس چکرا تا حرام دا جایا ہر قبر تا میری شکایت کرے نا ماں جتنا قدری میرا نہیں کیتا تیرے نال دا حرام دا اور گو کئی سور لگ دی پئی ہے اجن میں اپنی تے نہیں آیا حالی تو امید تے بیٹھا ہوں تجھے آن دے وے گناہ معاف تھی دیر کے نہیں تھی انشاءاللہ ایک نہ رہے گناہ دیتا کیا دے جو آ رہا ہے پھر کے مسلمان دے اللہ اللہ ہر چیز تکلیف نال او انسان بھی نہیں جڑا دکھاں تے غلطیاں دے وچ نہ وڑے دکھ بھی آندے تے بندیاں نوں آندے غلطیاں وی ہوندیاں تاں پر کم نہیں ہو جیا کرو بندہ تیرے دکھ بھی تل ونجن تیریا غلطیاں بھی مل ونجن دکھ آپ کھلیا دے ون سائیاں معافی دے اسا ہن تھک پیا ہے تیرے کولوں ونجن دیاں تیاریاں تے کرے نے ہے ایو جیا کم جے کرے تا تا ہے یا الہ اللہ پاک دی ذات نال امید لگا جبیڑے چڑھن تا وی امید اس نال میاں کھواڑے چڑھن تا وی امید اس نال بربادی ہوے تا وی امید اس نال اک واری اس نو مانجے مارن دے جلے رج لوے مصیبت تے جلے اللہ چھاتی مار کے ویکھے تیری امید دی تند پکی کھلی ہوے اللہ فرماں چنگا ہر مصیبت دے ویلے ٹل گئے پاوے نہیں مجیاں دے سیالا کوڑی سن جاؤں کسڑ نہ رو پھیڑا دے لگ ویسے تنگی تھوڑا دیا امید اپنے مالک دے نال پکی پیٹی بڑا کے رکھ بندہ ایک سال مصیبت آئی ہے پانچ سال مصیبت آئی ہے تریوی سال تا تینو اللہ دیندہ ہی نہیں
کیوں جو تیرے کو چمدی نہیں تیرا سال اللہ دینا ہی نہیں سال بھی تین اللہ نہیں دینا تے جے دے دے صحیح چا انے سمے یار میری تندو ٹپ لینا پیا ہے جدا بالکل جھپیے چڑھ ونی جدا بھی تیرے دل نو کوئی پھرو لے تے وچ امید کھلی ہوے تا کہندے نال اللہ فرماندا ہے ایک دہاڑا اپنے آپ چا سی بیماری اک سی سائیں معاف کرو میں ویندی پیا تے تو خوش پیا بس ایوب علیہ السلام کھلوتا ہے 40 سال دا چمکیلا پھڑکیلا اکیلا شکیلا جوان مائی صاحب آتی ہے میرا مریض کنے تاں دے جتیاں دا کھسکا جایا ہے توجہ ہے وہ پچھلے بخشے ہوئے توجہ ہی نہیں وہ ہاتھ کھڑا کیتا جا کرو جو ہاتھ ہے شاباش ماشا مائی صاحب آتی ہے جتیاں دا کھسکا سنا جا پچھو جتیاں لے کے آتیو جوانیاں مارے جتھے پیر ہوئی اٹھائی خیر ہوئی کوئی میرے مریض دی خبر دس میرا مسافر میرا غریب الوطن مدتا دا مریض میرا بچھڑا پیغمبر خدا دا او دسیاں کدے 40 سال دا نوجوان مسکراندا ہوندا ہے جیویں شو کیس چوں ہن نکلیا ہوئے انہیں جڑے میں سامنے آتا ہے آکے اچھی طرح غور نال مسکران دے مائی صاحبہ غور نال ویکھیا پوچھ گئی انت ہی بھی تو تا میرا محبوب اللہ تیریاں شکلاں تے محاندرہ انہیں پیا نظر دا ہے انہیں جوانی دے اندر میرے ایوب دے باہر دا ہوئی آنکھیں چنگا میں تا ہوا پھاری کلی پیٹوئی دی اللہ فرما دا میرا ایوب تیری بیمار پرسی کرو دی رہی اے وفا نہیں دے تینو جوان چکر دے انہیں ملوٹی رہے ہو انہیں نوجوان میاں بیوی نو کر کے اللہ فرما دا ہے آتینا ہو میں جڑا کچھ کیتا وہ سارا 12 دے 12 پتر ولا دتے انہیں زندہ جاوے دے کٹی آئے ول 12 اور وی نال دتے مثل لہو ماہو اور وی نال دتے اس دے بعد جتنے لے آن بھیڑا تے بکریاں دے ریور وہ وی دتے آتا ہے نا مثل لہو ماہو اور نال وی دتے سارا کچھ دتا اللہ پاک فرمایا نعم اللہ بدو ڈاٹا چنگا بندہ یہ تا میرا غلام اے تا میرا بندہ بٹھا ہویا اے تا میرا محتاج پر ڈاٹا چنگا ہے جتنے چپیڑے چاڑے مو میں اوہدے دل دیاں کلیاں پھروڑ کے ویٹھا رہا میرے بغیر کہے نال امید او دا نتیجہ نکلیا ہے کنج کے چھکیندے رہے اللہ نال امیداں دے جویں جویں مصیبت تڑ دی گئی ہے انہیں امیداں دیاں تاراں کہے چوڑیاں گئیاں تے کہے ٹوڑیاں گئیاں نتیجہ نکلیا ہے اللہ پاک فرماندا ہے بیماری نو اسا پچھا دھکا چ دتا اس نو آکھیا ہن کہے ہور بوئے تے ونج ساڈا بندہ تک پاس ہو گیا ناندا کھلا جنگل دے اندر بخاری شریف دی حدیث ہے توجہ ہے ناندا کھلا حضرت ایوب علیہ السلام جنگل دے درخت دے اوٹ جو ہے اس وقت کپڑے لا کے کنارے تے رکھے آپ ناندا پیا تاں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے ہیں تاں جو دٹھس تے سونے دی مکڑی اسمان تو وسدی پئی ہے ایڈی ایڈی موٹی چڈی تے مکڑی اگڑی مکڑی آندی اسے دے کٹ جے دی پر ہوے سونے دی گھما گھم موسلا تھار بارش دی یلہار لتھی کھڑی حضرت صاحب دا جو دھیان پیا جلے جلے دیوڑ تے آوے نا او دے لے اگ بگ پوچھنا نہیں حضرت صاحب دا دھیان پیا دنیا جتی ہو جند باہر نکلے بجائے چادر بننے دے وچ ہی ہو گئے ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਕਿੱਡਾ ਸੇ ਵਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਨੀ ਰੱਜਾ ਅਗੇ ਲਾ ਗਿਆ ਵੀ ਅਨ ਬਰਕਤ ਕਾ ਏ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਲਾ ਗਿਆ ਵੀ ਅਨ ਬਰਕਤ ਕਾ ਤੇਰੀਆਂ ਦੇਣਾ ਤੋਂ ਰਜਿਆ ਕਾ ਜਗਾ ਤੂੰ ਦੇਵਣ ਤੇ ਆਵਣੀ بندہ رجیا کون ہے تو دیندا نہ تھک تے غریب نہ تیری رحمت زمین تے پہ جھاندی آئی میں کہہ دیا تیری رحمت وہ پہ جھاندی پہ آئی میں ادب کیتا چاہ کے چادر بھی کٹھی
اللہ پاک دا پیغمبر محمد سونا فرماندا ہے ظاہر کرنا اللہ حضرت اللہ ہی جانے کیویں اللہ اسا تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی گل تے یعنی اللہ پاک راضی ہو گئے کہ میری نعمت دی بے قدری برداشت نہیں کرے گا اس خیال تے اونی نہ دی اس معاملے مطلب کیتا مولی مسئلہ کیتا جیلے بارش آندی پئی ہوئے نا تے پہلا چھٹا جیلے کڑیاں دا آوے تے بندہ چھلے اپنے وجود کیوں اکھے اکھے رسول پاک فرمایا ہے جو اللہ دی مہمان ہوندی ہے بارش تے اللہ دی خاص رحمت دی کڑی ہوندی ہے پہلا چھٹا ضرور بندہ اپنے وجود تے چھلے اللہ دی رحمت مسئلہ کیتا سے ترا الہی ہے کدے آرے پو ماں دے دیارے ہن ہری گلے کدے مولی کو تے پتہ لڑی ہن چنگی جائیے ہاں کہ تہن پتا کوئی نہیں یہ اللہ دی ہے مہمان اللہ کی رحمت جی کڑے زمین سے بٹھا دیا میرے پیروں تھلے پیا تعلیم تو شیطان ہی ہے دیکھو کہ پا فلا کے ماری بھی جگہ ہو چکی امید لگا کہ اللہ یعقوب علیہ السلام چالیس سال تھی گیا یا سینتیس سال در سا گزر گئے یا پینتیس سال دا اللہ ہی جانے صحیح تعداد یوسف والا نبی کے نام علیہ الصلوۃ والسلام کو نکھڑے آیا اتنا عرصہ تھی گئے تا جو دوجا سب کا پیرا بن یامین یوسف علیہ السلام دا ایک کہے پھر جا کے مصر دے بادشاہ نے کول بٹھا دیتا تے آکھیا میں تو کو نہیں دیندا جی اللہ پاک انہوں تدبیر سکھائی آئی انہیں چکی تھی اس اس واسطے پھر واپس آئے جڑے دہاں دا ٹولا آئی انہاں آ کے پیو نوں آکھیا ہے تیرے پوت بنیامین چوری کیتی ہے اودی بوری چ چوری والا ٹوپا لب پیا ہے تے بادشاہ آکھیا ساڈا کروں نے جیندے پھاندے دے وچوں ساڈا برتن لب پیا سا اس نوں بلا گیندے ہونے آئے کوئی چٹی وٹی نہیں سے گیندے حضرت یعقوب اپنی جگہ تے حیران پھرا اپنی جگہ تے حیران حضرت او جڑا بادشاہ آ مصر دا اس ڈھنگ نال جویں اللہ نے دسیا اپنے پھرا بنیامین نوں تھائی بٹھا گیتا بنیامین نوں پتا کوئی نہ جویں کون ہے جڑا بادشاہ ہے بلکے چ بیٹھا یوسف علیہ السلام بادشاہ مصر دا بنیا پیو اُدے پھرا ادے تڑپنے پے بنیامین پھرا نو ادے پیا تڑپا راندا جو پتہ نہیں بادشاہ کیو جیا میرے نال سلوک کرے سی اللہ پاک چپ تے تدبیراں سکھائی ویندا ہے گھرے بڑے ہو سارے بندا ویندا ہے بننے ہوئے میاں بگاڑ پیدا پیا کردا ہے بگڑے ہوئے نال ملندا پیا ہے دلی نو اٹھائی کو کرن تے آ گیا اللہ پاک ہی ہن کیویں پیاوندا ہے جڑے نے گھر رائے حضرت یعقوب دے او میرے بچڑے میں تانوں رکا لکھوا دینا بادشاہ نو ان کے رکھیا ہے میرے بڑھا میری مظلومیت دی داستان چ سنیا ہے امید اونوں وکھیا ہے اگے وی اک لال وچھڑ گیا اودی نشانی یو بنیامین نے تیرے الیا پلیا نو خیر ہوئے تیریا نوکرا چاکرا دی خیر ہوئے تیریا شاہیا بسیاں رائے ونی سنیا تو بڑا سخی ہے کمال ہے اتنا بہت دور تک کوئی نہیں بیٹھا مگر اس دے باوجود اللہ دا پاک بندہ اس شکل دے اندر تے عذاب نال بجا لے آندا ہے پتہ جو کوئی نہیں جو تے مصر وچ بادشاہ کون بنیا بیٹھا ہے اے پتہ نہیں جو میرا پتر اے پتہ نہیں جو کے وچ درمیان دے ہیر پھیر ہویا کھلوتا ہے اے تمیاں کیا
حضرت صاحب اور علی گان ایک پرے تملو مدد دو مہمان ہیں ضرور پیانے حضرت یعقوب دا حال ہے جو پتہ کوئی نہیں اتنے میل تے سب کا پتر بیٹھا ہے تے بادشاہ بنیا بیٹھا ہے عالم الغیب جو کون ہویا ہاتھ پہ لکھوین دے حضرت یعقوب علیہ السلام کہ انج ون کیو سو میرا رکا چ دیویا ہے تے اکھے آئے اس نو میرا ساڈا باپ اگے درد رن جانا ہویا ہے دکھاں تے تیراں دا چلیا ہویا ہے ہڈیاں دیاں کمزور ہو گئیاں سارے دا سارے وجود دیاں دا کمزور ہو گیا ہے وہ بھی عزت ہے نا میرا وزن بھاوا کریم او دا ہڈیاں دی مٹھ ہو گیا دا وجود بادشاہ سنا تیرے شاہیاں چل دیاں رہ ونیاں بھاوے چور وی ہے ہاتھ وی تیرا اے بھاوے سڈو تے سان چ کر سڈے بڈھڑے پیو نو ڈاٹا پیارا یا بنا دے خط لکھوا کے تو دے پین 35 سال یا 40 سال دا سب بیت چکا ہے جویں جو تورات تے انجیل دی روایت ہے ہتا کے جڑے ویلے دروازہ ٹپ وے دل دا پتر پچھو سڈ کے پیو پیا دا یا بنیا بادشاہ مصر دے کو ون کے خط دے بنائے اکھے اچھا فدہب مگر ایک میں غریب دی نصیحت یاد رکھیا ہے لیندے تا پیو رستے تے ویکھے ونیا ہے متا کی دا یہ روندا کھاندا میرا لال یوسف ٹکر ونی او دا پتہ کیتی ہے آئے پوتر پچھوں تے ول کھڑن تے اگے ابا اتنے سال گزر گئے اجن توڑی تو یوسف کریندا ودا ہے اتنے عمر دا ٹوٹا گزر گیا ہے اجن توڑی بھلا دیاں لواں وی گل گئیاں اودیاں ہڈیاں وی ٹر گئیاں کتے رخسار لالا زار گلزار یوسف دے سانو تا خطرہ ہے جو تو انہیں یوسف کریندا کریندا او تا کون نہ نل حال کی انہیں یوسف کریندیا تیری ہلاکت ہو ونی ہے تیرے اوتے موت آ ونی ہے ورنہ اتنے سال گزر گئے یوسف اج کتے دنیا تے لبے اگوں جا میرے پتروں گل تو انجے سچی ہے جے دنیا تے تا میں بھی نظر مارا تا میں نوے امید کئی نہیں رہندی پر جڑے ویلے اللہ پاک دے دربار تے میں نظر مارا میں انجے ملو ہوندا میرا پتر کدا نیڑے نیڑے آیا ہوندا لا تے اسو میرا رو اللہ فإنہو لا یئیس میرا رو اللہ الا القوم الکافرون اتھوئی خدا دینے میرے پترو ہر کہے کنو بے امید ہو بنیا ہے پر ایک اللہ پاک کنو بے امید نہ پہ ہویا ہے تو ساتھ ہے جی گل کیتی ہے جنہیں مالک کنو بے امید ہو بنا لے کریں دے میری امیدہ اللہ نہ لگیا ہویا پاہمیں اتنے سال دار سائی گزر گیا ہے پاہمیں لوہ یو دیاں گل سڑ گئی ہویا پاہمیں ہڈیاں بھی یو دیاں نہ لبن پر تانی میں تا اللہ دے دربار جی نظرہ پہ مرے نا تے میرا عدل خیال ہے یہ سارا کچھ میرا ختم ہو بنیے بلوی جی اللہ کنو بائی حسوں ماتا کافر ہوں سیدھا بندہ کافر بندہ ہے مسلمان کو کئی سمجھ آتی پی رے امید ہی ہو جائی یاد اتنے لاو کا مزہ اللہ نال جتھے کئی شاید تو کئی نہ لگے تے اسا تے ہوندی اسا دی خیر نال امید لائی کھلے ہائے لا تے اسو میرو اللہ او لوگو او میرے پترو اللہ پاک دی مہربانی کو بے امید بولو فإن اللہ اللہ پاک دے کولو جدا وی بے امید ہو گیا ہے ادھر ہی تو فتوا کافر ہونے دا لگ وجنا ہے یا وجہ جو اللہ پاک قرآن پا کے فتوا لایا ہے والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم بشیء الا کباسط کفیہ الی الماء لیبلوا فما هو ببالغی وما دعاء الکافرین الا فی ضلال کفر دا فتوا اللہ پاک نے لایا ہے جڑا بندہ کہے نبی دی قبر تے گیا کھلوتا ہے کہے ولی دی مزار تے گیا کھلا ہے اے ارادہ کن کے گیا کھلا ہے جو میں سلام دے سو تے سلام سن کے جواب دے سن اللہ فرمان اللہ یستجیبون لہم مینوں اللہ پاک ہن دی قسم ہے نہ کوئی سن سکدا ہے نہ کوئی جواب دے سکدا ہے مینوں چھوڑ کے کہ کہے مولا دی نال امید لائی ہے پر سلام دے جواب دی امید لائی کھلا ہے اللہ فرمان ما دو کافرین مر گیو تا کافر کے مر سے اسلام دی رتی بھی کوئی نعرہ تکبیر اللہ اکبر زندہ باد زندہ باد کیوں اس واسطے اللہ پاک
ਦਾ ਮੈਂ ਆਖ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੇ ਬੁਆ ਸੀ ਨਾ ਵਾਲੈਕੁਮ ਸਲਾਮ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਸਦਾ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਦੁਆ ਮੇਰਾ ਬੇੜਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਜੇ ਮੈਥੋਂ ਮਾਯੂਸ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉੱਡੇ ਕਦਾਈ ਮੂੰਹ ਲੱਗਣੇ ਨਾ ਮਾ ਦੁਆ ਕਾਫਰੀ ਨਾ ਨਾ ਉਸ ਸੁਣਨੀ ਆਈ ਤੇ ਨਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣੇ ਕਿਵੇਂ ਜੰਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੁਨਿਆ ਖੂਨ ਨਜ਼ਰ ਆ ਗਿਆ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਲਾਹ ਤੇ ਭੋਖੇ ਦੇ ਨਿਸ ਦਿੱਤਾ ਚੱਕਰ ਤੇ ਝੂਠੀ ਤੇ ਠਾਕਰ ਵਸਾਵੇ ਦੇ ਮਾਲ ਦੇ ਤੇ ਲੋਟਿਆਂ ਦੇ ਨਿਸ ਦਿੱਤਾ ਕਦੇ ਉਹ ਪਾਣੀ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਦੇਖਾ ਗਿਆ ਉਹ ਪਾਣੀ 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 ਉਹ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਾਦਾ ਉਹ ਪਾਣੀ ਆ ਮੈਂ ਸ਼ਾਹ ਜ਼ਾਦਾ ਉਹ ਪਾਣੀ ਆ ਉਹ ਮੈਂ ਮਖਦੂਮ ਜ਼ਾਦਾ ਤੇ ਡੂਮ ਜ਼ਾਦਾ ਤੇ ਮੌਲਾ ਜ਼ਾਦਾ ਤੇ ਦੌਲਾ ਪੌਲਾ ਜ਼ਾਦਾ ਫਲਾਣਿਆ ਜ਼ਾਦਾ ਤੇ ਫਲਾਣਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਂਦਾ ਸਾਰੇ ਜ਼ਾਦੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ ਹਲਾਲ ਜ਼ਾਦੇ ਤੇ ਹਰਾਮ ਜ਼ਾਦੇ ਤੇ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਾਦੇ ਸ਼ਾਹ ਜ਼ਾਦੇ ਤੇ ਖਾਨ ਜ਼ਾਦੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਮਾਰੀ ਰੱਖੇ ਜੇ ਤੁੜੀ ਰੱਸੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਨਾ ਕਰੇ